अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट अनीशा और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद अनीशा। पता नहीं मक्खी कहाँ से आ गई है, उड़ा उड़ा उड़ा। ऐसे कहते हैं अमूमन मीठी चीज़ों पे भी मक्खी आती है। मैं आजकल बहुत मीठी हो गई हूँ और शायद ये वजह भी हो सकती है। अच्छा, सुबह सुबह ये नहीं समझ आ रहा कि लोग मुझे जागते हुए नज़र नहीं आ रहे सिवाय हमारे। ये मक्खियाँ कैसे जाग जाती हैं जो आ जाती हैं हमें तंग करने के लिए। खैर, मौसम ऐसे थोड़ा सा ख्याल रखें। अगर आपके घर में भी कोई चीज़ खुली है, खाने की चीज़ है, तो ध्यान रखें कि उसको कोई मक्खी और ऐसी चीज़ें ना बैठें, या कोई भी जैसे अमूमन होता है कि बच्चे कोई भी चीज़ें उठा के खा लेते हैं तो वो उसके ऊपर मक्खियाँ और इस तरह की चीज़ें, तो फूड पॉइज़न हो जाता है। मौसम भी थोड़ा इस तरह का चल रहा है तो इस वजह से थोड़ी सी एहतियात करना लाजमी है। और वीकेंड शाइन में आज सैटरडे, आपको पता है कि आज मेरा पहला दिन है सैटरडे, कल संडे दूसरा दिन है। और अच्छा लगता है कि सैटरडे संडे मैं आपके साथ होती। थोड़ी सी मेरी आँख ख़राब हुई हुई है कोई 20 दिन से। वजह क्या है? मेकअप है। तो कहने का मकसद ये है कि जिन लोगों को मेकअप की ज़रूरत नहीं है, वो स्क्रीन के नहीं है, तो उनको खुदा मेकअप ना करें, क्योंकि मेकअप आपको नुकसान कहीं ना कहीं ज़रूर पहुंचाता है, हमें भी पहुंचाता है। और इस आँख की वजह से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ भी है, बहुत ज़्यादा मुश्किल भी है मुझे, पर करना भी लाजमी है। तो एक तो सबसे पहले आप जब मेकअप लें तो कोशिश करें कि अच्छा ब्रांडेड मेकअप लें, और कोशिश करें जहाँ ज़रूरत हो तो मेकअप ज़्यादा इस्तेमाल करें, वरना ज़्यादा मेकअप ना इस्तेमाल करें, क्योंकि वो आपकी स्किन को, हर चीज़ को बहुत ज़्यादा नुकसान देता है। मेरी आँख को ज़रूर दिए, क्योंकि मैं अक्सर बेस लगाती थी, वो आँख में जाती थी और मुझे जलन होती थी, तकलीफ़ होती थी। वो तकलीफ़ ने मेरी आँख को ख़राब कर दिया। बहरहाल ये बताने का मकसद ये है कि जो तकलीफ़ मुझे हो रही है आप उस तकलीफ़ से बच सकें। जब भी मेकअप इस्तेमाल करें कम चीज़ लें, अच्छी ब्रांडेड लें, ताकि आपको उसका नुकसान कम हो। देखिए नुकसान तो होगा पर कम और ज़्यादा वाली चीज़ है। अच्छा जी, हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट है, हमारी गेस्ट है मुबशरा खान। उनको वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे? वैसे मैंने ठीक कहा कि मेकअप ब्रांडेड हो या लोकल हो, थोड़ा ज़्यादा नुकसान तो करता ही है। एक्चुअली होता ये है कि अगर आप 3 मंथ्स टू 6 मंथ्स हर मेकअप की एक्सपायरी होती है। अगर आप उससे ज़्यादा चाहे आप इस्तेमाल करा भी नहीं हो, वंस ओपन हो, 3 मंथ्स 6 मंथ्स नहीं इस्तेमाल करा तो वो गार्बेज हो जाता है। मस्कारा खासकर 3 मंथ्स तक वैलिडिटी होती है ओपन होने के बाद। अगर आपने चाहे एक दफ़ा इस्तेमाल करो, ड्रॉप आउट करो। मेकअप में यहाँ पे जो मुझे ये लगता है कि क्रेलॉन जो बेस्ट रहता है, बिकॉज इतनी हीट है। हीट है। अगर आप बाहर के मॉइस्चराइजर्स इस्तेमाल कर रहे हैं, डिपेंड ऑन योर प्रोडक्ट्स एज वेल। अगर ड्राई स्किन है तो कोलेजन ज़ाहिर बात है ज़रूरी होता है, चाहे आप स्प्रे में इस्तेमाल कर लो या चाहे आप टैबलेट में इस्तेमाल कर लो। ब्रांडेड मेकअप बिल्कुल आपने सही कहा कि अच्छा होना चाहिए, नॉट अ चीप ब्रांड। बट अब आपको कैसे पता वो जेन्युइन है कि नहीं? नहीं। तो इसकी भी एक पहचान है। हर प्लास्टिक के बॉटल्स पे या मेकअप के बॉटल पे ऐसे 3 दफ़ा एरो होते हैं और ठीक उसके है। अंदर एक कोड होता है, ठीक है। चाहे वो 18 हो, 7 हो, 6 हो, 5 हो। अगर वो कोड आप गूगल पे करें तो वो एक्सपायरी बता देता है कि ये बॉटल कितना अरसा मार्केट में थी। अगर अच्छा। ये मोर देन 1 मंथ का है, सॉरी 1 ईयर का है, इट्स गार्बेज। 3 to 6 मंथ्स वैलिडिटी हर मेकअप की, चाहे वो आप नेल पॉलिश इस्तेमाल कर लें। काफ़ी लोग प्रोलॉन्ग नेल पॉलिश रखते हैं नाखूनों पे तो उससे फंगस हो जाता है। सेकंड चीज़, अगर आप वाटर हाइड्रेट नहीं कर रहे, जो इंटरनल ऑर्गन्स को आई वुड से मॉइस्चराइज रखता है, आपके ऑर्गन्स को सप्लीमेंट के आई वुड से कि प्रोवोक करता है कि भाई लेना है या नहीं लेना है, तो ये एक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि फ्रूट्स बहुत ज़्यादा इंटेक करना चाहिए, चाहे वो किसी किस्म के। हाँ, अगर आपको डायबिटीज़ है तो फिर आप मीठे जो फ्रूट्स होते हैं, शुगरोस जिसके अंदर कंटेंट होता है, तो मेक श्योर करें कि हम अनफॉर्चुनेटली करते हैं कि जैसे हम बाज़ार से फ्रूट्स लेकर आते हैं तो उसको फ़ौरन फ्रिज में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। जस्ट इमेजिन अगर आपने एक शुगर लिया है, उसके अंदर पानी डाल दिया है या कोई भी जूस डाल दी और फ्रिज में रख दिया, तो वो क्या होगा? वो सार हो जाएगा और जब आप लेंगे फ़ौरन तो आपको गले में ख़राश होगी और वायरल होगा। तो बेस्ट चीज़ है जब भी आप फ्रूट्स लाएं, इतना लाएं कि वो 1 या 2 दिन लास्ट करें, बाहर रखें। अच्छा, ये भी करके देखें कि अगर जब आप बाहर रखते हैं इतनी हीट के अंदर, तो फ्रूट जो भी हो ये 2 या 3 डेज़ तक रहता है, उसके बाद ख़त्म। अगर आप प्रोलॉन्ग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसको स्लाइसिस कर लें, जिप लॉक बैग में डालें और फ्रीज़ कर दें।
फ्रीज से ये होगा कि उसकी लाइफ बढ़ जाएगी, यानी एक हफ्ते तक अगर आप लेमन है, कीवी है, ऑरेंजेस है, वाटरमेलन है, तो फिर उसके बाद आप निकाल के जूस बना सकते हैं, या फ्रूट चाट, चने चाट बनाते हैं, जैसे 4 बजे के टाइम पे, 6 बजे के टाइम पे स्नैक पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, या सुबह सीरियल पे वही फ्रूट्स, फ्रेश फ्रूट्स आप डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। और आज मैं अपने देखने वालों को एक बात ज़रूर बताऊंगी, मुझे आज बड़ी खुशी हुई अपनी मेमोरी पे। मेरी आज जो मेरे साथ गेस्ट हैं, आज से कोई 13-14 साल हो गए होंगे, और एक हमारे चैनल होता था, उस पर मैं उस टाइम कुकिंग का सेगमेंट करती थी, मैं कुकिंग का सेगमेंट करती थी, और मेरी पहली मुलाकात इनके साथ वहाँ हुई थी, और इतने अरसे बाद आज ही। उस टाइम मेरे हाल से कोई एक्सरसाइज का आप करती थी, कोई सेगमेंट करती थी? मेरे जिम्नेजियम थे, हाँ, तो डिफेंस के अंदर, हाँ, तो वेलनेस सेंटर थे, तो उस पे हम लोग क्लिनिकल भी कर रहे थे एंड फिटनेस के हवाले से। तो उस ज़माने में बड़ी हाइप थी, तो जहाँ पे फिटनेस का नाम लिया जाता था, आई यूज्ड टू बी देयर, बिकॉज मैंने एमफिल किया, मास्टर ऑफ फिलोसफी इन स्पोर्ट्स साइंस की हुई है, और उसमें इंडल्ज, क्योंकि मैं यूजली मास्टर करती हूँ पेन मैनेजमेंट को, यानी ऑर्थोपेडिक हड्डियों का इश्यूज एंड ऑल दैट। तो उस वक्त बहुत हाइप थी उस ज़माने में, तो दे यूज्ड टू कॉल मी इनटू दैट। जब दूसरा सेगमेंट होता था तो वो मेंटल हेल्थ, बिकॉज आई एम आल्सो अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, तो वो उसमें मुझे इनवाइट करते थे, यानी हर डिफरेंट चैनल्स पे डिफरेंट टॉपिक्स से मेरी जो क्रेडिबिलिटी है वो डिफरेंट टैगलाइंस आ रही थी। तो ओवर दिस ईयर्स ऑफ कोर्स आई एम अ बुक वर्म, मैं कभी रुकती नहीं हूँ पढ़ाई के मामले में, तो मुल्क से बाहर आना जाना और फिर पढ़ाई, और जो भी पढ़ाई है कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटी, तो वो 2 साल 3 साल या 1 साल के कोर्सेज होते थे। तो वो हुआ भी ऐसा कि मैं बार बार जा रही थी, बट जो एरा आप बता रही हूँ बहुत पीक टाइम था। माशाल्लाह से सल्यूट टू यू, आपकी मेमोरी। क्योंकि मैं अब जैसी आई ना सेट पे, तो मैंने जैसी देखा मैं याद करने लगी, फिर मुझे मेरी भी यादें आ गई कि वो टाइम मेरा भी था, और उस टाइम मतलब मेरा वो स्टार्ट था, और उस टाइम मैं एज अ शेफ़ काम कर रही थी, और मुझे बताने में कोई वो नहीं, मैं बड़ा फ़ख्र महसूस करती हूँ, बड़ा अच्छा एक इदारा था हमारा वो, और उस इदारे में लोग जाने के लिए बड़ा कोशिश करते थे कि उस इदारे में आप चले जाएं, और मैं बड़ा खुश नसीब अपने आप को समझती थी, अच्छा इस इदारे में मैं स्क्रीन पे आ रही हूँ। मतलब एक टाइम का ऐसा भी था कि लोग लाइनें लगा के रखते थे कि अंदर हम जा सके, हम मिल सके, हम शो या कोई टाइम हमें मिल सके, तो वो बड़ा खुश नसीबी होती थी कि वहाँ से लोग बड़ा सीख के निकले, पूरी इंडस्ट्री कहते हैं वहाँ से बनी है, वो प्लेटफॉर्म था सीखने का। तो वो टाइम एक ऐसा था। आपने मेंटल हेल्थ की बात की, तो थोड़ा हम इस पे बात करते हैं कि जिस तरह का इस टाइम अगर सारी चीज़ों को देखा जाए, चाहे वो लोगों की अगर आप देखें बेरोज़गारी, बिल्कुल महंगाई, फिर उसके बाद सोशल मीडिया पे रोज़ के बच्चों को भी जहर दे दी, खुद भी जहर खा ली, और दुनिया को छोड़ के चल रहे थे। उसके साथ साथ एक और चीज़ है, उस पर भी मैं बात करना चाहूँगी लड़कियों के हवाले से, कि एक मोहब्बत और वो जो प्यार है, जब से सोशल मीडिया इतना आम हुआ है, ये स्मार्टफोन और राब्ते, बहुत दूर राब्ते बहुत सेकंड में हो जाते हैं, तो मोहब्बतें भी बहुत जल्दी हो जाती हैं। उसकी वजह से आप मेंटली इतने डिस्टर्ब हो जाते हैं कि आप कोई भी स्टेप उठा लेते हैं, वो आपको आगे जाके क्या करता है, उस हवाले से थोड़ा सा आज हम बात करते हैं, ताकि हो सकता है कि हमारी किसी एक ऐसी चीज़ से या ऐसी कोई बात शायद वो सामने वाले को इतना समझ आ जाए कि एक अच्छा पॉजिटिव मैसेज भी चला जाए। बिल्कुल बिल्कुल, वेरी वेरी परफेक्ट क्वेश्चंस एंड परफेक्ट, आई विल से, आई विल गिव यू एन आंसर फॉर इट। होता है यूजुअली ये कि अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ लैक ऑफ इंफॉर्मेशन, लैक ऑफ कम्युनिकेशन, पेरेंट्स बच्चों को एक ड्यूटी समझते हैं कि उनको ट्रेन करना है। दे आर नॉट पेट्स, यू कैन नॉट ट्रेन अ ह्यूमन बीइंग, ठीक है। अब आपकी नेचुरल इंस्टिंक्ट्स क्या है, पेरेंट्स का साइकोलॉजिकल बिहेवियर क्या है, क्यों वो रुकते हैं कोई भी चीज़ पूछने से या कोई भी चीज़ शेयर करने से बच्चों के सामने। गलत जितनी चीज़ें होंगी वो सारी शेयर हो रही होंगी, नेगेटिव एस्पेक्ट्स। अगर वो अब्यूज़मेंट है, यानी वर्बली अब्यूज़ है, चीखना चिल्लाना है, हर चीज़ पे आपने ऐसे नहीं करना है, आपने ऐसे ही बैठना है, देखो मेहमान आने का टाइम हो गया, आप यानी सो कॉल्ड ऑर्डरिंग, डिक्टेटरशिप, वो कभी किसी को पसंद नहीं आती, स्पेशली यंगर जेंडर को।
آپ جتنی اس چیز سے منع کریں گے ان کو ایک انکوزیٹو نیچر ہوتی ہے. اب جیسے کرالنگ بیبی ہے, کہیں بھی وہ کرال کر رہا ہے, اسپیشلی جس چیز پہ آپ منع کریں گے کہ سوئچ بورڈ ہے اس کے اندر انگلی نہیں ڈالنا بیٹا, کرنٹ ہوگا, نہیں جی ہم نے تو ڈالنی ہے. اچھا اگر ہم نے روکا تو وہ کوئی چیز, کوئی پلے وغیرہ پلاسٹک کا ڈھونڈے گا, اس کے اندر وہ سوئچ ان کرے گا. تو یہ چیزیں کیوں نہیں, آئی وڈ سے کہ جب بچہ ہوتا ہے, جب آپ عورت پریگننٹ ہوتی ہے, انسیڈ کے کام آرام سے, یعنی زیادہ کام نہیں کرو, بیٹھو آرام سے, ریسٹ کرو, اچھی چیزیں دیکھو, اچھا کھانا پینا کرو. تو جو مدر تھنک کرے گی, کچھ جوائنٹ فیملیز میں یہ بھی نہیں ہوتا, لگاتار وہ کام کر رہی ہوتی ہیں, اس میں مس کیریجز بھی ہو جاتی ہیں. تو وہ نیگیٹو امپیکٹ جو عورت پہ پڑتا ہے وہ چیز امپلیمنٹ کرتی ہے کہ جو میرے ساتھ ہوا تمہارے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. مجھے تو پیرنٹس نے ایسے تو نہیں کرا تھا, تو تمہارے ساتھ کیوں ہوگا. یعنی ہر چیز بمبارٹمنٹ. جو پیرنٹس ہیں, ایک تو آئی وڈ سے ایج ڈفرینس بہت ہو جاتا ہے, تو وہ چیز اپنے آپ کو رکھ کے کیوں نہیں سمجھتی ہیں کہ بھائی زمانہ آگے بڑھ گیا ہے, سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, آپ کیوں نہیں اس میں انڈلج کرو. آپ پیرنٹس کو زیادہ انڈلج کرنا چاہیے جب آپ کے پاس 2 to 3 کڈس گھر کے اندر ہو. آپ اپنے آپ کو فرسٹ آف آل ایجوکیٹ کرو, اپڈیٹ کرو, پھر سائیکولوجیکلی بچوں کو ٹرین کرو. ہر اچھی چیز ان سے شیئر کرو, ان کو لے کے جاؤ باہر, سختی نہیں کرو جی آپ نے اپنے آپ کو کور کرنا ہے. یہ نہیں کہ بچے زبردستی کور کرتے ہیں, اسکول کالجز میں وہی چیز اتر رہی ہوتی ہے کہ ہمیں پسند نہیں, ہمارے پیرنٹس نے کہا تھا پیرنٹس کے لیے. ہر چیز یہ جو ٹیگ لگتے ہیں نا پیرنٹس کے لیے کرنا چاہیے, دیٹ از کمپلیٹلی رانگ. اگر انٹرنلی وہ بچہ ایکسیپٹ کرتا ہے کہ نہیں دس از دا وے آئی ایم, اور میں اس میں کانفیڈنٹ ہوں. ہمارے یہاں انفارچونیٹلی چاہے میل ہو فیمیل ہو, کانفیڈنس لیول پہلے توڑا جاتا ہے کہ نظریں نیچے رکھو, اوپر نہیں کرنا. سوال کیوں کیا, سوال پہ سوال نہ کرو, اپنی دائرے میں رہو, اپنے تمیز کے دائرے میں رہو. تمہیں سمجھ میں نہیں آتا بڑوں سے کس طریقے سے بات کریں, یعنی یہ بڑوں کا ٹیبو لگنے سے تو بچہ یہ سمجھتا ہے اگر میں نے پیرنٹس کو بتایا میرے ساتھ کوئی بلیک میلنگ ہو رہی ہے, یہ مجھے انکمفرٹیبل لگ رہا ہے, یہ کوئی ایسی کنورسیشن ہو ویری انکمفرٹیبل فار اے وومن کہ اپنی تصویر لیٹسٹ کھینچ کے بھیجو, تو وہ اس کو انکمفرٹیبل تو لگ رہا ہے, بٹ آئسولیشن میں بھی تو وہ ہے. آپ نے اس بچے کو آئسولیٹ کر دیا تو وہ کہاں جائے گا. وہ چاہ رہا ہے کہ اس کو کوئی سکھائے, تو وہ ظاہری بات ہے اس ٹراپ میں فٹ ان ہوتا ہے کہ اس کو کوئی ہو, اچھا کیسی ہیں آپ, پیار سے بات کرنا, آج تو آپ بہت اچھی لگ رہی ہیں, حالانکہ وہ بہت ہی بری لگ رہی ہوگی, صبح صبح اٹھی ہوگی اور فریش فیل نہیں کر رہی ہوگی. تو جب اچھی چیزیں اس کو سننے کی ملتی ہے کہ ڈیورسفائی, تو بچہ زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. دوسری چیز ہم کہتے ہیں کہ چائلڈ فورنوگرافی, یہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے کہ آپ نے سلیو لیس پہن لیا, ٹی شرٹ پہن لیا, پینٹ شرٹس پہن لی جینس پہ, پیرنٹس آگے جلدی سے چادر لے لی. کیوں؟ آپ کانفیڈنس لیول آپ میں کیوں نہیں ہے, آپ میں وہ اکثریت کیوں نہیں ہے کہ یہ میں ہوں, مجھے آپ ایکسیپٹ کریں ایز اے چائلڈ, ناٹ دی ادر ٹیبوز. تو یہ چیز جب آپ بیریئر خود پیرنٹس بناتے ہیں بچوں کے اطراف, تو ظاہری بات ہے وہ لائی کریں گے. نمبر 1, جب بغاوت شروع ہوتی ہے تو وہ لائنگ سے ہوتی ہے, چیٹ کرنا کہ آپ نے میرا اعتماد توڑا. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جب آپ کسی شخص کو کنٹینیوسلی ہیمرنگ کریں کہ تم تو بے وقوف ہو, تم سے یہ ہوگا نہیں, اس دفعہ پھر تم نے کلاس میں 10th نمبر لے کر آئی ہو, اچھے مارکس نہیں آئے, کیوں نہیں ہے, فلاں کا بچہ دیکھو وہ تمہاری ایج کا ہے, وہ زبردست قسم کی گریڈز لے کر آ رہا ہے, حالانکہ ٹیوشن بھی نہیں پڑھتا, تمہیں 3 ٹیوشن لگا رہے ہیں. بھائی آپ بچے کا کانسیپٹ لیول تو سمجھو. ایک تو ہمارے اسکول سسٹم میں رٹانے کی ہے ایشو, پلس سبجیکٹس کا ہوم ورک بمبارڈ کر دیا جاتا ہے. آپ ٹیوشنس پہ ٹیوشنس اٹینڈ کریں, ٹیوشن والی کچھ اور پڑھا رہی ہے, اسکول میں کچھ اور پڑھا رہی ہے. ٹیوشن والی جی آنٹی ہو گئی, ان کا پرانا زمانہ ہو گیا, وہی چیز, سلیبس تو وہی ہے بٹ پڑھانے کا طریقہ ڈفرینٹ. کچھ اسکولس میں ایسے ہوتا ہے جو ایکس اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, میٹریکولیٹ اس اسکول سے کر کے جا چکے, تو ان کو آفر آ جاتی ہے کہ آپ آ جائیں پڑھانے کے لیے. ٹھیک ہے. اب جب وہ پڑھانے جاتی ہیں تو وہ نیا فریش برین ہے, شی از 19-20, اور آپ نے جس سے ٹیوشن لی ہے وہ تقریباً 50+ ہے, ان کا زمانہ اور تھا, اب وہ پڑھائے گی. جو پڑھانے والی ہوتی ہے وہ کہتی ہے یار میرے زمانے میں اس فلاں ٹیچر نے بڑی مسٹیک کری تھی, میں اس چیز کو ریپیٹ نہیں کروں گی, کیونکہ اس کا ویژن obviously 14-15 ایئرز یا 12 ایئرز کے ویژن سے
ऑलमोस्ट क्लोज है। वो बोलेगी नहीं, मैं पहले तो प्रैक्टिकल पढ़ाऊंगी, थ्योरी में खुद जाके होमवर्क करो, क्योंकि वो चाहती है कि बच्चे की एबिलिटी को चेक करना कि वो कितना हद तक एक्सपैंड होता है, उसके विजन्स क्या है। आप उसको लगातार जी बम्बार्टमेंट साइंस के सब्जेक्ट में डाल रहे हैं, जी ये डॉक्टर ही बनेगी, नहीं, नॉट एनी मोर, डॉक्टर्स आर नॉट सक्सेसफुल एनी मोर, क्योंकि पाकिस्तान में इतने डॉक्टर्स हो गए हैं कि वहाँ पे उनके पास जॉबें नहीं है अब। जी चलें जी लेबॉर्ट्री टेक्नीशियन डाल दे, नहीं नहीं लेबॉर्ट्री नहीं, नर्स बना दे, क्यों, नर्स की भी भर मार है। 44,000 डॉक्टर्स एंड नर्सेज ने माइग्रेट किया है पाकिस्तान, जिसमें से 98% कराची का कोटा है, ठीक है, मुल्क से बाहर चले गए। अब आपने अपने बच्चे को क्या किया, आपने अपने बच्चे को डिक्टेट किया कि तुमने बड़े होकर यही बनना है क्योंकि तुम्हें अच्छी जॉब मिलेगी इन फलां, या तुम्हारे अच्छी जगह शादी हो जाएगी। अगर लड़की है तो वो मेडिकल की सीट लेगी, वो किसी और का जो बहुत हकदार थी वो सीट गई। उसने क्या किया, एग्ज़ाम करे भी नहीं तो जी मंगनी हो गई, एग्ज़ाम हो गई, जी डॉक्टर घर में ले आए। डॉक्टर घर में ले आए, आपने काम वही करवाना है जो अगर आप मेट्रिकुलेट भी लड़की लेकर आए, क्योंकि उसने वही चक्की और वही सब कुछ करना है। विजुअलाइजेशन नहीं है। अगर वो लड़की बोली नहीं जी मुझे आर्टिस्ट बनना, अरे आर्टिस्ट में क्या है, कुछ भी नहीं है। हालांकि अब जो है जो नहीं भी कर रहे वो ज़्यादा कमा रहे हैं, ठीक है, आर्टिस्ट लोगों से ज़्यादा कमा रहे हैं। जो मैंने इनकाउंटर किया, जितने आर्टिस्ट मैंने देखा है मीडिया के थ्रू है, मॉडलिंग है एंड ऑल दैट, दे आर मच मोर हैप्पी, मच मोर कॉन्फिडेंट, और उनमें इतना अज़्म है कि वो किसी को रुक के जवाब दे सके, नहीं आप रॉन्ग कह रही हैं, ऐसे नहीं ऐसे हैं। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती है चाइल्ड ब्रिंगिंग में ना। अगर फादर है फॉर इंस्टेंस अनएम्प्लॉयड, एकदम से जॉब चली गई, ये जॉब में बढ़ते अखराजात हैं, उसको कंट्रोल नहीं कर पाए, जी स्टडी से थोड़ा सा ऑफ कर लो, ट्यूशन कम कर लो। क्या आपने बच्चे से पूछा है कि अगर क्राइसिस हो रहे हैं मदद के लिए, इंस्टेड सुसाइडल केसेस भी बहुत हो रहे हैं कि 2 बच्चे हैं, ठीक है, जहर दे दिया, खुद मर गए एंड ऑल दैट, ये क्या होता है, ये मैनिक डिप्रेशन से आता है। अगर आप डिप्रेसिव साइकोड्स रहती हैं, यानी आपको इनकाउंटर्स होते रहते हैं, एपिसोड्स होती हैं, तो उसमें ये होता है कि भाई आप डिप्रेसिव थे, प्री मेंस्ट्रुअल या आई वुड से कि प्री नेटल, बच्चा होने के बाद फ़ौरन जो ख़वातीन होती है अनफॉर्चुनेटली आयरन नहीं लेती। जो जैसे आपकी प्रेगनेंसी हुई, आफ्टर 3 मंथ्स बाद आपने मल्टी वाइटामिन या फॉलिक एसिड आयरन लेना है, चाहे कुछ हो जाए। दैट इज़ कंटिन्यूड फॉर 2 years। ख़वातीन क्या कहती हैं, अनफॉर्चुनेटली गायनेकोलॉजिस्ट ये कहती हैं जी बच्चा हो नहीं, अफोर्ड नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, ऐसे करो, जैसे ही बच्चा हो उसके बाद ख़त्म। बट वो साइकोलॉजिकली नहीं सोच रही कि एक चीज़ आपने प्रेग्नेंट हुई, आपकी हाफ बॉडी साइकोलॉजिकली आप ट्रॉमेटाइज हो जाते हैं, ये मेरी बॉडी कैसी है, कहते हैं अच्छा जी अब तो होना ही है। उसके बाद वो बॉडी शेमिंग हो जाती है, हस्बैंड ही करते हैं देखो तुम क्या थी, शादी से पहले क्या थी, कि ससुराल में लेके जाए, जी मैंने ऐसे ऐसे वर्बल अब्यूज़, इससे शादी की है, अब इसका क्या हाल हो गया। तो साइकोलॉजिकली आप ऑलरेडी मदर को ट्रामेटाइज करती हैं। तो वो क्या जितना एंगर और फ्रस्ट्रेशंस हैं जो वो नई नई शादी होने के बाद एक्सपेक्ट कर रही थी, राइट आफ्टर यू गेट मैरिड, आपकी प्रेगनेंसी ठहर गई, उसको इंजॉय करने के बजाय वो ये बोलती हैं क्या मुसीबत है, और वो मुसीबत सारी बच्चे पे गिरती है। अब वो बच्चा पेट में है, जो भी आप सोच रहे हैं, प्रेशर है काम का, फाइनेंशियल इश्यूज हैं, तो वो सारी फ्रस्ट्रेशन किस पे निकालेगी, बच्चे पे निकालेगी। बच्चा क्या हो जाएगा, ट्रॉमेटाइज। उसकी अपब्रिंगिंग 3 साल के बच्चे पे ही आपने ख़त्म कर दी। मारना एक फॉर्म समझा जाता है, कुछ पेरेंट्स बोलते हैं नहीं जी हमें इस ज़माने पे इतनी मार पड़ी थी, हम बिल्कुल सीधे थे, इसको भी सेम रिपीट होगी, ये बिल्कुल सीधा रहेगा आगे जाके, बिल्कुल ऐसा। अब बच्चा जो है वो पहले ही अल्लाह मियाँ की गाय, ठीक है, उसने बोला नहीं, होते बच्चे यस बोलो यस, नो बोलो नो, फिर भी एक चपाट, बहुत दिन हो गए पड़ी नहीं है, क्यों। तो आप जब स्मैकअप करते हो तो एक शिवर के, जैसे कहते हैं ना कि बंदे को हार्ट अटैक हो रहा है या अंजाना का इशू है, तो उसको जब शॉक देते हैं कोई भी सिस्टम को, तो न्यूरोलॉजिकल यानी बैकबोन से रिलेटेड जितने टिश्यूज है, जितने हार्मोन्स हैं, क्रोमोसोम्स, उसको शेक मिलता है। तो जब शेक मिलता है तो वो बच्चा एकदम से झुंझुलाहट बोलता है, ओह माय गॉड मैंने करा क्या था, कुछ बोलो ही नहीं, पड़ेगी। इस वजह से आपने क्या किया, अगेन डिमोरलाइज किया बच्चे को। जो बच्चा
अपब्रिंगिंग यानी उसकी जो फुल स्ट्रेंथ थी बोलने की वो ख़त्म हो जाती है. आप काफ़ी देखेंगे बच्चे नहीं बोलते, बहुत देर लगती है आजकल के बच्चों को, तकरीबन 3 साल लग जाते हैं. दैट्स प्रीटी लेट. कि आपने करा क्या बचपन में जब बच्चा था? सारे सिबलिंग्स थे, आप लोग माशाल्लाह से सर पता नहीं बोलता क्यों नहीं है. यू शुड आस्क योरसेल्फ कि आपने क्या किया था जो बच्चा इतना देर से बोला है. कोई इशू नहीं है, कोई स्पीच थेरेपिस्ट के पास ले जाने की ज़रूरत नहीं है. ऑल यू हैव टू थिंक कि आपने आयरन और फॉलिक एसिड नहीं ली थी, आपने समझा कि दिस इज़ व्हाट इट इज़, आपको फिजिकल अब्यूज़ करना था. तो ये सब चीज़ें लेके इवन अगर मैं ये कहूँ कि अगर जैसे हालात अभी इस वक्त काफ़ी ख़राब है, क्राइसिस में हैं हम लोग, क्यों नहीं बिजनेस थिंकिंग लेकर आते हैं. यानी अगर आपके 12 साल का बच्चा है या 10 साल का बच्चा है, जैसे बाहर मुल्कों में होता है 14-16 इयर्स के बच्चों को मैकडॉनल्ड्स में होता है, जो छोटे जो स्टोर्स होते हैं या आई वुड से कि फूड फैक्ट्री जिसे कहते हैं, बिस्किट की फैक्ट्रीज में, तो बच्चों को एक ट्रेनिंग दी जाती है. अब अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ऐसा नहीं है. क्यों बोला जाता है जी लड़कियां हैं अब क्या होगा, बाप इतनी लिमिटेड इसमें कमा रहा है, खवातीन घर में बैठी हैं, 4 बेटियां हैं, ये है 8, 7, 6 या आई वुड से 10 इयर्स ओल्ड. तो बिजनेस एथिक्स क्यों नहीं सिखाई जाती? इट्स वेरी इजी. शायद मेरे हाल से हमारे अंदर एक ये भी चीज़ है ना कि वो माजरत के साथ डर भी लगता है ऐसी बात करते हुए कि औरत अगर आगे बढ़ जाए तो वो भी बर्दाश्त नहीं होता. इस पे ज़रा डिटेल में बात करूंगी. 2 बार ब्रेक की कॉल आ चुकी है, मुझे लगता है कोई पक्की वाली ब्रेक है. लेते हैं एक ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद. वेलकम बैक जी नाजरीन, हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और आप देख रहे हैं हमारा शो वीकेंड शाइन विद एनिशा. आपको बताती चलो, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है K21 मेरा घर हो चुका है. सच कह रही हूँ, मतलब वाकई मेरा घर हो चुका है. मुझे ऐसा लगता है कि मैं कहीं भी चली जाऊँ मुझे सुकून नहीं आता जब तक मैं यहाँ काम ना करूँ. ऐसा लगता है कि सारी रौनकें मेरी वहीं पे हैं, क्योंकि एक लंबा अरसा यहाँ पे हो गया है, फिर सब लोगों के साथ एक लंबा अरसा, फिर एक अच्छे तरीके से मोहब्बत प्यार वाला रिश्ता और गुस्से वाला भी बहुत रिश्ता है. ऐसा भी है कि कभी मैं बड़ी डांट भी लगा देती हूँ और फिर उसके बाद फिर मैं मना भी लेती हूँ. और उसके साथ साथ कभी कभी कहते हैं कि जहाँ आपकी अटैचमेंट ज़्यादा होती है और जहाँ आपकी उम्मीदें ज़्यादा होती हैं, वहाँ पे कभी कुछ थोड़ी बहुत भी चीज़ हो तो वो ज़्यादा तकलीफ़ देती है. तो मोहब्बत प्यार में या इन चीज़ों में शायद मेरे हाल से हम उम्मीदें रखते हैं वो टूटती हैं, उनकी तकलीफ ज़्यादा होती है किसी भी रिश्ते में, किसी भी चीज़ में. उम्मीद आई वुड से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होती है. ठीक है, अगर हम फर्स्ट करें बेलॉस विदाउट एनी रीज़न, कौन किसी के लिए क्या करता है? ठीक है, ये दिस इज़ अ वेरी बिग पॉइंट. बहुत कम लोग. एग्जैक्टली. लव की डेफिनेशन ये है कि अगर आप किसी को दिल से चाहे, आजकल दिल का रिश्ता कम है, जहन का रिश्ता ज़्यादा है. क्योंकि हम दिल से नहीं जहन से काम करते हैं, यानी मटीरियलिज्म, कि अगर मैंने इसके साथ ये करा, फ्रेंडशिप किया या अच्छी तरीके से रहा तो मेरा क्या फ़ायदा है. लड़कियां ज़्यादा सोचती हैं मेरा क्या फ़ायदा है इसमें, अगर मैं अपना टाइम दे रही हूँ तो मुझे क्या मिल रहा है. बड़ा ओपनली बोलती हैं. ये आपकी जॉब नहीं है. लव इज नॉट योर जॉब, लव इज एंटरटेनमेंट. तो आप एंटरटेनमेंट पे, जैसे टीवी पे कोई प्रोग्राम देखती हैं, 2 घंटे का टाइम होता है, 1.5 घंटे की मूवी होती है, खत्म, टाटा बाय बाय. पॉपकॉर्न खाया आपने, कोई भी ड्रिंक पिया या पानी पिया, टाटा बाय बाय, दैट्स इट. अच्छा सा लंच, ठीक है, आपने कोई मज़ाहिया कोई कॉमेडी शो लगा दिया 30 मिनट्स, आपने लाफ्टर थेरेपी अपने आप को दी, आपके हार्मोन्स डोपामाइन एंड सेरोटोनिन हर चीज़ रिलीज हो गई जी, आप रिलैक्स हो गए, आपको बहुत, आज का दिन तो बहुत अच्छा था. हुआ क्या? लाफ्टर थेरेपी हो गई. तो लव को डिफाइन कैसे करेंगे? आप कंप्लीट आदमी कभी नहीं मिल सकता आपको कंप्लीट औरत नहीं मिल सकती. आप किसी एक्ट्रेस की शक्ल उस लड़की में नहीं लगा सकते, आप अपनी मदर वाइज थिंकिंग उस खातून के अंदर नहीं ला सकते. आपको छोटी भी चाहिए बट आप अपनी सिस्टर से भी कंपेयर नहीं कर रहे.
تو آپ کو یہ مکس پلیٹ ایک عورت میں نہیں مل سکتی. اسی طریقے سے خواتین کا ہے, فادر فگر کو وہ لے کر آتی ہیں کہ میرے فادر ماشاءاللہ سے آپ کی پرائیڈ ہے, آپ کی مدر کی پرائیڈ ہے, آپ بچوں کی بھی پرائیڈ ہے, میرے فادر جیسا کوئی نہیں ہے, مجھے میری کمفرٹ لیول میں ہی رہنا ہے. اگر ان کی انڈرسٹینڈنگ کوئی بالکل لو تو نہیں, میڈیوکری سے ہو گئی, اور آپ کا سٹیٹس, یہ تو ہمارے اسلام میں بھی کال ہے اپنے سٹیٹس کے مطابق اپنی چوائس رکھو تو آرام سے نپ جائے گی. اگر آپ آپ کا سٹیٹس بالکل ہائی ہے, آپ کی ایکسپیکٹیشن بالکل ہائی ہے, آپ نے شادی اسی شخص سے کرنی ہے, انڈرسٹینڈنگ بہت ہو گئی, بہت آگے بڑھ گئے, تو آپ اپنا گھر کا ماحول چھوڑ کے اٹس اے ٹرانزیشن. آپ ایکسپیکٹیشن کیوں ہائی رکھتی ہیں کہ وہ 80,000 کمانے والا اور آپ کے فادر کی 20 لاکھ روپیز پر منتھ کی ہے, تو آپ اس سے کیسے کمپیئر کریں گی؟ آپ ایک شخص کو اپنے فادر کے بزنس میں کیوں لائیں گی؟ آپ کے فادر کا بزنس ان کی پرائیڈ ہے, وہ کیوں اپنی جگہ چھوڑے آپ بچوں کے لیے؟ کیونکہ انہوں نے تو اپنا ریٹائرمنٹ دیکھنا ہے, بچوں نے اپنی نیو جنریشن دیکھنا ہے, کیونکہ وہ بریڈنگ ہب پہ ہوگی کہ بھئی 1 بچہ 2 بچہ 3 بچے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی مینٹل کیپیسٹی نہیں مل رہی ہے, آپ کا دل لگ گیا ہے کیونکہ اس شخص نے آپ کو اٹینشن دیا, اس شخص نے آپ کو ایکسپٹ کیا ایز یو آر. سو یو کین ناٹ ٹرن اور یو کین ناٹ ایکسپیکٹ کہ آپ وہ شخص جو آپ سے لٹل بٹ لوور میڈیوکری لائف سٹائل میں ہے, آپ ان کی والدہ سے ملی, آپ ان کی ارے ہے 2 بہنیں 3 بہنیں, اچھا چلے شادی ہو جائے پھر ٹھیک ہے, مدر ہے چلے کوئی بات نہیں, وائی کوئی بات نہیں. کیا آپ نے اپنی انڈرسٹینڈنگ بنانے کی کوشش کی؟ کیا آپ نے ان کی بہنیں ان کی مدر کو ایکسیپٹ کیا؟ آپ کے گھر میں بھی بھائی ہیں, آپ کے بھی آنے والا نیا رشتہ وہ بھی یہی سوچے گا, ایک بہن بہت نخرے ہیں, یہ کب جائے گی؟ جسٹ یو ہیو ٹو تھنک اباؤٹ اٹ. اپنی انڈرسٹینڈنگ اپنی ایکسیپٹنس انہی شخص کے ساتھ رکھیں جو آپ کی طرح ہے. یہ نہیں کہ جو آپ کو بہت زیادہ ٹائم, جب آپ نے کال کیا ہی از آلویز دیئر. نو, دس از ناٹ لو, دس از فزیکل اٹریکشن. کیونکہ آپ کو ضرورت تھی اس شخص کی کنورسیشن کرنے کی, آپ نے اس شخص کو اسی ٹائم پہ موت, کیونکہ وہ فارغ آدمی ہے, doesn't have anything to do. ایسا ہمیں تک آج تک کوئی نہیں ملا اتنا فارغ. جتنے بھی دوست بھی ہیں, کال کرو, یا تو وہ جب فری ہوتے ہیں ہم فری نہیں ہوتے, ہم فری ہوں تو وہ فری نہیں ہوتے. ایٹیٹیوڈ بھی ہوتا ہے. ہاں وہ بھی ہوتا ہے کہ 4 بیل بجے یا 6 بیل بجے تب اٹھانا ہے, اپنی امپورٹنس دکھانے. ارے میں اتنی دیر سے کال کری تھی, تم کہاں تھے؟ وہ ادھر ہی بیٹھے ہوں گے, ان کا کام ہی ہے. نہیں میں بعد میں دیکھ لوں گا, سم تھنگ انٹرسٹنگ کیم آن دا لیپ ٹاپ. بعد میں خواتین کے ساتھ بھی ہے, نہیں اپنی امپورٹنس جتانی ہے. وہ شاید میرے حال سے ضروری بھی نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں نا کہ آپ اگر آسانی سے میسر ہو جائیں تو پھر آپ کی قدر و قیمت ہی نہیں رہتی. ایگزیکٹلی, بٹ رائٹ ٹائم پہ رائٹ شخص کے ساتھ. اگر آپ فرض کریں آپ کی کمپیٹیبلٹی ملتی ہے, اگر وہ آپ کے جیون ساتھی نکلتا ہے, اگر آپ نخرے میں رہ گئی تو تھنگس ول پاس اوے. تو آپ کو دماغ سے زیادہ پازیٹیو وے میں سوچنا ہے کہ بھئی اگر میں اس کے ساتھ بہت ایزی چلوں یا میں تھوڑا سا ریزرو چلوں. کسی کو ٹٹولنا ہے, کھل جاؤ. دیکھو وہ کتنی حد تک چاہے میل ہو یا فیمیل ہو جاتے ہیں. اب جیسے فون پہ آپ نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا, لڑکیاں کیسے بہک جاتی ہیں فون پر, ٹھیک ہے, لاٹ آف ایشوز ارائز کہ وہ بہکتی ہیں, چلی جاتی ہیں, گھر چھوڑ دیتی ہیں, بغاوت کر لیتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ جو آؤٹ سائڈ اسٹیک ہوتا ہے, یعنی جو میل ہے وہ کیا کر رہا ہے, یا فیمیل ہے, ایسے بھی ہے کہ لڑکے بھی لٹے, لڑکے بھی لٹے, کچھ لٹ گیا میرا نکلا یہ. ہاں نہیں ایسا ہی ہے بالکل. اب آپ دیکھیں نا, ہماری سیما وہاں چلی گئی, کس کے پیچھے گئی ہے؟ مطلب اسے دیکھ کے تو مجھے ایک ٹائم پہ بڑی حیرت ہوئی کہ عورت اتنی بے وقوف بھی ہو سکتی ہے. خیر آئی تھنک ان کا بچہ بھی ہے, اگر میں ان کے 3-4 بچے ہیں, وہ بچے لے کے گئی ہیں, بچے لے کے گئی ہیں, تو ان کو کچھ ادھر اپنے نظر نہیں آ رہا ہوگا, اور کوئی ٹائز ہوگی انڈیا میں. ایسے ہو نہیں سکتا, ایسے ہو نہیں سکتا. کیونکہ اگر آپ فار انسٹنس فار یو, اگر ہم آپ کو کہیں کہ آپ ایسا قدم اٹھائیں, آپ 10 دفعہ سوچیں گی. بالکل نو, نو وے. تو ان کے ٹائز ہوں گے, ان کے گھر میں آنا جانا ہوتا ہوگا, کیونکہ کافی بھی ابھی بھی ہیں کچھ فیملیز جو آرام سے بارڈر کراس کر لیتی ہیں, چلی جاتی ہیں.
کچھ تو زیارت پہ بھی جاتے ہیں، جیسے بھوری ہیں، سرٹن کمیونٹیز ہیں، تو ان کو لیوریج ہے ٹریول کرنے کے لیے کہ وہ آرام سے، جیسے آپ اسرائیل چلے گئے یا ادھر چلے گئے، کیونکہ پب جی سے پیار ہوا ہے، ناٹ ریلی، پب جی گیم سے. نو، اٹس جسٹ لیبل کہ ہوا کیسے. ظاہری بات ہے اٹس انٹرنیشنل ٹاپک رائٹ نا. تو کس سے کہ جی پب جی نے کیا کیا بھائی؟ آپ کا دماغ کہاں تھا اس کے اندر؟ آپ اگر کھلاڑی ہیں تو آپ کو تو کھیل میں انٹرسٹڈ ہونا چاہیے. ابھی یہ اصل میں دوسرے کھلاڑی ہوتے ہیں، انہوں نے کھیلنا دوسرا کھیل ہوتا ہے. فشنگ راڈ ڈالی ہے. یہ بڑے اچھا. پر میں یہ مجھے بڑی حیرت ہوئی، میں نے جب سیما دیکھا اور سیما کے شوہر کا نام مجھے بھول گیا، کیونکہ جیسے میں نے اس کا چہرہ دیکھا اس کے بعد میں اس کا نام بھول گئی، تو اس لیے مجھے اب اس کا نام یاد نہیں آ رہا. اتنی بے وقوف، مطلب تم کیا پاکستان میں خوبصورتی ختم ہو گئی تھی؟ نہیں، انہیں کوئی آپ بولا نے نہیں دیکھی ہوگا. سوشل میڈیا پہ ہاں ویڈیو؟ بالکل بالکل دیکھا. ان کو مطلب ہوتا ہے نا فشنگ راڈ، انہوں نے کوشش بہت جگہ کری ہوگی. ہمارے پتی ہیں، مطلب میں کہتی ہوں تو چائے کی change، پتی بھی اس سے گوری ہوگی، وہ اتنا عجیب سا انسان ہے، اور میرا دل کر رہا ہے اس کا مذاق اڑانے کو، اس وجہ سے کہ آپ نے ہمارے ملک کی بدنامی کی ہے. سب سے پہلی تو بات یہ ہے، اور باقی وہ آپ نے جس طرح سے بھی ساری چیزیں کی، بڑے افسوس کی بات اس لیے کہ دیکھیں جو شریف عورتیں ہیں نا گھر میں بیٹھی ہوئی، مجھے غصہ کس چیز پہ ہے کہ جو شریف عورتیں ہیں گھر پہ بیٹھی ہوئی، جن کے 2 بچے 3 بچے 4 بچے، اب کچھ مرد اتنے نفسیاتی بھی ہیں کہ وہ اب اس شک کی نگاہ سے اپنی بیویوں کو بھی دیکھ رہے ہیں کہ کہیں اللہ نہ کرے ان کو موبائل دیا ہوا ہے، کہیں یہ بھی تو کوئی ایسی چیز نہیں کر لیں گی. مطلب ایک ایسی عورت کی وجہ سے شوقین مزاج ہے نا. شوقین تو وہ بہت ہے. یعنی شوقین مزاج کیریکٹر وائز، آپ کا کیریکٹر کیسا ہے، آپ میں اتنی ہمت کیسی آئی؟ کیونکہ انٹرویوز میں نے دیکھا ان کا انڈیا میں ہی ہوا تھا، تو انہوں نے بولا آپ میں اتنی پہلا کوشچن، آپ میں اتنی ہمت آئی کیسے، آپ نے کیسے بارڈر اس اتنی، یعنی آئی وڈ سے لیم خاتون، اس نے پورا چینل ڈسکرائب کر دیا. میں نہیں کروں گی، آپ کے لائیو شو ہے، کہ کس طریقے سے اس نے یہ ساری سٹیپس کری ہے نا. آئی واز شاکڈ. میں نے کہا آپ، یعنی آپ نے ایک ایڈریس دے دیا کہ ملک پار ہے، ٹھیک ہے، آپ نے یہ چینل اختیار کرنا ہے، آپ آرام سے آ جائے. وہاں پہ ایک اندر کنٹروورسی چل رہی ہے کہ بدنامی ہو، مسلم اور ہندوؤں کا جو فساد ہوا ہے. ہندوز آر گیٹنگ میرڈ ٹو مسلم ویمن کیونکہ وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہماری اسلام کی کوئی اہمیت نہیں ہے. آپ کی عورت کیسے بارڈر کراس کرتی ہے، آپ کی عورت کیسی دہلیز کو کراس کرتی ہے. پھر وہ ایک اور بھی چیز ہوئی ہے جی، میں نے دیکھی ہے کل، اگر کسی اور نے بھی دیکھی ہو تو ضرور لائیو شو کال کیجیے گا، وہاں سے بھی ایک آ گئی ہے. اچھا، ہمارے پاکستانی بھی کم نہیں، انہوں نے کہا ہماری گئی تو ہم آپ کی بھی لے آئیں گے. یہ کل ایک ویڈیو دیکھی ہے میں نے، زیادہ سیفر ہوگی اگر وہاں سے ادھر آئے گی، وہ زیادہ سیف ہوگی. ہماری مسلم کنٹری ہے، ہم مسلمان ہیں، مسلمان جو ہے اسلام میں عورتوں کے حقوق بہت ہیں، بالکل عورتوں کی رسپیکٹ ہے الحمدللہ، عورتوں کو عزت دی جاتی ہے. جیسے کہ اس عورت نے جس طرح کی باتیں کی کہ اس کا شوہر اس کو عزت نہیں دیتا تھا اور یہ وہ، تو اسلام میں عورتوں کے بہت حقوق ہیں. تو یہ وہ لوگ ہمیں نہ بتائیں کہ عورتوں کے ساتھ پاکستان میں یا مسلمان بہت غلط کرتے ہیں. الحمدللہ اسلام میں عورتوں کے بہت حقوق ہیں. یہ آپ کو اپنے لیے بات سوچنی چاہیے کہ آپ اپنی عورتوں کو کیا دیتے ہیں. کہنے کا مقصد یہ ہے، میں تو یہ کہتی ہوں کہ وہ آپ لوگوں کی بڑی اچھی ایک وہ شوچالیہ کیا کہتے ہیں، واش روم کو، یہ لوگ ان کی تو لینگویج ہی بڑی کوئی عجیب سی ہے نا. تو آپ تو ہمارے ملک میں بات کرنے سے پہلے یہ سوچا کریں کہ آپ کی تو اپنی اتنی چھوٹی چھوٹی سی وہ بنی ہوئی ہوتی ہیں چال، جس کو کہتے ہیں کیا کہتے ہیں، ہاں، اس میں لوگ دبک کے سوئے ہوئے ہوتے ہیں اور واش روم بھی نہیں ہوتا. وہ اتنے زیادہ لوگوں کے اندر وہ ایک واش روم بنا ہوا ہوتا ہے جہاں آپ اپنا پانی لے کے جاتے ہیں اور واش روم کر کے آتے ہیں. الحمدللہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں اور ہر چیز ہمیں ملتی ہے، الحمدللہ، شکر الحمدللہ. تو ہم اپنے ملک سے اچھی چیز کیا ہے؟ میں تو کہتی ہوں میرے ملک سے اچھا تو کوئی ملک نہیں. آزادی سے، آرام سے آزادی ہر چیز ہو جاتی ہے، پلس فرسٹ پرائیورٹی ویمن کو دی جاتی ہے. اگر آپ کہیں بھی لائن میں کھڑے ہوئے ہو تو بولتے ہیں جی آپ ادھر آ جائیں باجی، یہاں سے پہلے اپنا کام کریں. جو چاہے 50 بندہ لائن میں کھڑا ہو، آپ کو فرسٹ پرائیورٹی دی جائے گی. اور سب سے اچھی چیز مجھے یہ لگی کہ ایون
آپ عمرے پہ چلے جائیں, آپ جیسی خواتین نام سنتے جی آپ کہاں سے آئے ہیں, پاکستانی ہیں, تو بڑا اپریشیٹ کرتے ہیں, اور زیادہ تر مکہ مدینہ میں ہمارے پاکستانی ہی ہیں جو عمرہ اور حج پہ جاتے ہیں. ابھی تو انہوں نے سارے کیمپس الگ بنا دیے, پہلے تو نہیں تھے, بٹ سب سے زیادہ ہمارے والے ہی اور خواتین ہیں. کے پی کے بہت دیکھا میں نے, ابھی ریسنٹلی کیا عمرہ, تو کے پی کے بہت زیادہ تھے, اور زیادہ تر وہ شاپنگ بھی کر رہے تھے کہ سب کے لیے گفٹ بھی لینی ہے, جا نماز بھی لینا ہے, اور انہوں نے گندگی نہیں پھیلائی. بٹ جہاں پہ ان کے کیمپس تھے اور ان کے تھے, ہر جگہ گندگی تھی. اور ظاہری بات ہے, آپ وہ جگہ اتنی ماشاءاللہ سے اتنی پاپولیٹڈ ہے, اور اتنا ٹورسٹ تو نہ کہوں گی, بٹ اتنا عوام کی کیپیسٹی ہے, ابھی وہ مزید اور ایکسٹینڈ کر رہے ہیں. تو ظاہر پتہ ہے ہر چیز پک اینڈ سپین چاہیے, کلینینس چاہیے, جو ہمارا فرسٹ ہے ہمارے اسلام میں کہ بھئی صفائی کا زیادہ خیال رکھو. ایکوالٹی کی جہاں تک بات تھی, جیسے آپ نے کہا, تو ادھر سے اگر کوئی لڑکی آئی تو بہت گڈ ہینڈس میں ہے, کیونکہ ہمارے ماشاءاللہ سے جو مرد ہے وہ یہ نہیں بولتے کہ ایکول رائٹس رہو, تم بھی کماؤ میں بھی کما رہا ہوں, 80% تم بھی دو گے اور میں بھی دوں گا. تو یہ نہیں ہے ہمارے ماشاءاللہ سے. ہمارے جو میل حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں نہیں میں کماؤں گا چاہے کچھ ہو جائے, تم گھر میں بیٹھو. اصل میں آج یہ میں نے اس طرح سے اس لیے بات کی, بہرحال سے پہلی بار کوئی اس طرح سے میں نے بات کی, اور اس کا ریزن یہ تھا, کافی سارے انٹرویوز دیکھے جس میں پاکستان کے بارے میں اور ہم لوگوں کے بارے میں ایسے ان کے اینکرز بات کر رہے تھے, مذاق اڑا رہے تھے نا. تو آج میں نے سوچا لگے تو ہم بھی تھوڑا سا کر لیں کہ آپ بھی برداشت کر لیں. بالکل, حالانکہ پتہ ہمیں بھی آپ کی ساری اصلیت ہے, بالکل, پر ہم بولتے نہیں ہیں. تو آج اس لیے بولا کہ آپ کے پاس تو واش روم نہیں ہے, آپ باتیں کیا کر رہے ہیں. نہیں, سب سے اگر دیکھا جائے کرائٹیریا تو اب دیکھیے عموماً جب بھی ہوا, خیر اب یہ ٹاپک بہت آگے چلا جائے گا, ہم ادھر ہی رہتے ہیں, ہم ادھر ہی رہتے ہیں. نہیں, میں کہنا چاہ رہی تھی کہ سب سے زیادہ جو خواتین اور لڑکوں سے جو زیادتی ہو رہی ہے وہ اس پار ہو رہی ہے. بالکل ورلڈ میں نمبر 1 پر ہے ہم لوگ. نمبر 2 ترقی وائز تو انہوں نے بہت کچھ کیا ماشاءاللہ سے, الحمدللہ, بٹ پریجوڈس اور ہیومن رائٹس کے جیسے جو مسلم ہیں ہمارے, ان پہ بھی ظلم کہ لیجسلیٹو میں, نیٹوز میں, ادر مسلم کمیونٹیز میں اب یہ رائز کیا جا رہا ہے کہ ویدر ان کے جتنے لوگ ہیں مڈل ایسٹ میں, کیا ان کو بھی سب کو واپس بھیجیں, کیونکہ وہ کام کر رہے ہیں مسلم کنٹری میں. جب آپ کہیں اور خطے میں ہیں اور آپ اتنا وائلنس کر رہے ہیں ٹو دا مسلم کمیونٹی, تو آپ کے لوگ کیوں رہ رہے ہیں ہماری کنٹری میں. تو انہوں نے یہ کافی لوگ ڈپورٹ کیے ہیں اونلی آن بیسس آف دیٹ, اور بنگلہ دیشی جتنے مسلمس تھے ان کو ویزے پہ بلایا ہے, اینڈ دے آر ورکنگ اوور دیئر ان مکہ مدینہ. تو یہ چیزیں بہت امپیکٹ کرتی ہے کہ ہمیں بیسکلی دے آر جیلس. ہوا اسی لیے بنایا جاتا ہے کہ وہ اس فکروں میں ہے کہ ہم ان سے آگے نہ چلا جائیں, ہم ان کے مقابلے میں نہیں کریں, کیونکہ ہماری ایگریکلچر, انڈسٹریلز, اسٹیل مائنز, فارمیسی, میڈیکل, ہر چیز میں ہمیں پیچھے کر دیا گیا ہوا ہے. بٹ ہم پیچھے نہیں تھے پہلے. 10 ایئرز اگر آپ اٹھا لیں, 5 ایئرز کا ٹینیور اٹھا لیں, ہم اتنے بیکورڈ نہیں تھے. ہم آزادی سے رہتے تھے, سیفٹی اینڈ سیکیورٹی تھی. کراچی شہر میں بات کروں گی, دوسرے شہر میں تو الحمدللہ ابھی بھی ہے. جتنا گرما گرمی, کیونکہ ہمارے اس سٹی میں باہر سے لوگ بہت زیادہ ہیں فار دا جابس, تو جو اصل مقیم ہے ان کو جابس اویلیبل نہیں ہیں, ان میں بزنس کانسیپٹ نہیں ہے, جو بہت زیادہ ضروری ہے کہ کس طریقے سے آپ موٹیویشن بیسکلی کیا اقدام کرنا چاہیے ٹو دا ینگ گوورز 12 سال سے لے کے 30 ایئرس تک, کہ سوسائڈل کیسز نہ ہو. آرام سے اگر آپ ارننگ کر سکتے ہیں, گھر میں خواتین بیٹھ کے کر سکتی ہیں, لڑکیاں کر سکتی ہیں, بہت ایزی ہے. فار انسٹنس آپ اگر کوئی بھی, جیسے ملک بہت مہنگا ہے, 140 روپے 120 روپے پر لیٹر ملتا ہے. اگر آپ ڈبوں کا دودھ لے رہے ہیں تو 250 روپے کے 225. تو میرے پاس ایسی آئیڈیاز ہیں کہ آپ اپنا گھر میں خود دودھ بنا لیں نارمل, اس سے وہ دودھ زیادہ اچھا ہوگا بنسبت کھلے دودھ سے, کیونکہ آپ گائے کو بھی انجیکشنز لگا رہے ہیں, آپ ہارمونز پلیسمنٹ کر رہے ہیں, تو ظاہری بات ہے وہ بھی جتنے ہارمونل آپ دودھ پروڈکشن کریں گے, تو جتنے پینے والے چھوٹے بھی بچے ہیں اس میں طرح طرح کے ہارمونل ایشوز آ رہے ہیں. میل میں بھی آ رہے ہیں کہ ان کی چیسٹ سائز بڑی ہو رہی ہے, آل دیٹ ایکس وائی زیڈ. تو ان سب چیزوں کو اگر آپ ریسیپیز سنیں,
دیکھیں اور ٹرائی کریں. تو آپ گھر میں خود دودھ بنا سکتے ہیں. آپ پلسز جو وائٹامن ڈی ہے, اور کافی ایشوز ہوتے ہیں کہ اگر آپ کو وائٹامن ڈی کے شاٹس لگانا ہے, یہ ہمارے یہاں ایسٹ ایشیا میں کامن ہے کہ ہڈیاں بول گئی, نیک کے مسلز بول گئے, تو کیا ایسی چیز کریں کہ وائٹامن ڈی کے سپلیمنٹس بہت مہنگے ہیں, 3000 کے ملٹیپل وائٹامنز ہے, کوئی آپ کو 1000 روپے میں کچھ نہیں ملتا. اگر آپ ایون فولک ایسڈ لیتے ہیں تو وہ 35 یا بھی 40 روپیز کی ہوگی, مگر وہ ایسی ہے کہ زہریلی, اس پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر پرولونگ کیا تو یہ زہر ہے, یعنی آپ نے استعمال کرنے سے پہلے بندہ کنٹرا انڈیکیشن پڑھ لیتا ہے کہ نہیں بھائی دس از ناٹ ویلڈ. تو گھر میں آپ اس قسم کی جیسے ویجیٹیبل پلانٹ بیس بنا سکتے ہیں, لیمنیڈ ہیں, کچھ لوگوں کا کچھ سرٹن ایریاز میں پیٹس رکھے ہوئے ہیں, آپ پیٹس کو باہر لے کے گھمانے کے لیے بھی لوگ پیسے دیتے ہیں کہ 10,000 روپے میں آپ نے ایک بندہ پکڑا ہوا ہے جو آپ کے ڈاگس کو کیٹس کو باہر لے کے جائے گا واک کرانے کے لیے اور اس کو نہلائے گا وغیرہ. تو یہ چھوٹے بچے بھی کر سکتے ہیں, مینز 12 سال کے 14, ٹریننگ کی ضرورت ہے. کوکنگ میں اگر آپ آ جائیں تو کون کہتا ہے کہ یو ہیو ٹو بی گریجویٹ انٹو اے ہائر ڈگری, کہ آپ کیونکہ ہم تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں, انفارچونیٹلی ہمارے پاس اتنے ریسورس نہیں ہیں, اویلیبلٹی نہیں ہے, تو 5,000 روپے میں آپ اپنا بزنس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کی منتھلی انکم لگ بھگ 5,000 سے آپ کی ہوگی تقریباً 15 to 20,000 بغیر اینی کاسٹ, یعنی آپ نے اپنے جیب سے پیسے کچھ بھی نہیں لگائے. منیمم آپ نے ویجیٹیبل بیس پلانٹ ملک بنا لیا, آپ نے وائٹامن ڈی کو خود پروموٹ کیا, خود بنایا گھر کے اندر, کہ آپ نے آرام سے اس کو دودھ میں ڈال دیا یا پانی میں ڈال دیا. یہ ستو ہیں جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ چنا چیز پیس ہے, ڈرائی چنے جو ہم لوگ کافی جس پہ کالے رنگ کے چھلکے پڑے ہوتے ہیں, بہترین وائٹامن ڈی. چاہے آپ کو مسل بنانا ہے, چاہے آپ نے ان لوگوں کو دینا ہے شربت کے فارم میں جن کے بہت زیادہ تھکن ہوتی ہیں, جن کو سائیکولوجیکل افیکٹ ہے, بہت زیادہ لیتھارجک فیل کرتے ہیں, یعنی صبح اٹھیں گے نہیں ہو رہا. تو یہ سب چیزیں ایسی جیسے آج مجھ سے نہیں ہو رہا تھا. پلانٹ بیسڈ ہے کہ آپ خود گھر میں بنا سکتے ہیں. مہنگائی بہت ہے, اگر آپ نے ضروری تھوڑی ہے کہ ہر وقت چاول ہی کھانا ہے, روٹی بھی بیک کر سکتے ہیں آپ, بیک مفنس بنا سکتے ہیں, اور اٹس ناٹ اے راک ہارڈ وے ٹو ڈو اٹ. آپ گوگل کر لیں, بیکری آئٹم خود گھر میں بنا لیں. آپ کو پتہ ہے جب بیکری آئٹم بنتے ہیں تو لوگ کوکیز اور بریڈ 1-2 ہفتے پرانی بیکری میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں, دیٹ از اے لانگ لاسٹنگ. مفنز ہو, کوکیز ہو, وہ 2 ویکس پرانی ہوتی ہے. کچھ اس میں تو کیکس 2 ہفتے پرانے ہوتے ہیں. تو اگر آپ چھوٹے بچوں کو کوکنگ ہی سکھائیں یا ایگریکلچر میں ڈالیں, ہر کوئی کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ نے ڈاکٹر ہی بنانا ہے جی, یا MBA کروانا ہے, بینکر بنانا ہے, نہیں جابز اویلیبل. پلیز ریئلسٹکلی ہو جائیں. آرٹسٹ بننا چاہتے ہیں, آرٹسٹری میں لے کے جائیں. کس طریقے سے سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, کوئی کسی کے ہاتھ میں بھی سیل فون ہے, تصویر کھینچنا ہر کسی کو آتی ہے. آپ کوئی ٹورسٹ ریزورٹ پہ چلے جائیں, جن کے پاس اتنی اویلیبلٹی نہیں ہوتی, بہت چھوٹے چھوٹے فون لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں, آپ تصویریں بنائیں, آرٹسٹکلی پکچر آؤٹ کریں, اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالیں. کافی لوگ ہیں ایسے سپورٹرز جو ینگ جنریشن کو دیکھنے چاہتے ہیں کہ انسٹیڈ آف ہاتھ کسی کے آگے پھیلائیں یا کسی کو گدھا مزدوری کریں, بہتر ہے کہ یہ ٹیکٹک سیکھیں. اسپیشلی گارڈننگ, ہر کسی کو گارڈننگ کا شوق ہے, ہر کسی کو گارڈنر چاہیے. ضروری تھوڑی ہے کہ جی مالی آئے گا تو ہی وہ کرے گا, ہمیں شاخیں نہیں پتا, ہمیں گلاب کا پھول نہیں. بچے آر ایکسلنٹ انٹو دیٹ, کہ آپ سیڈز ڈالیں, پانی ڈالیں, کھاد ڈالیں, مٹی چینج کریں, اس کی کٹنگ کریں, ڈن. آپ سوشل ایکٹیویٹیز ہیں بچوں کو, جیسے کار واش ہے, کار واش ہمیں ہر کسی, یہ نہیں کہ وائپر پکڑا دیا اور وہ جناب جب سگنل پہ رکے ہوئے تو یہ سب شروع کیا. ایک سرٹن پوائنٹس بنا لیں, اچھے ڈریس اپ ہوں, صاف ستھرے کپڑے, کیونکہ آپ کو کوئی بھی ہیلپ کرنے والا پہلے دیکھے گا, ارے یہ نہیں دیکھتا ارے بہت غریب ہے, کپڑے بھی چپل, وہ یہ دیکھے گا او مائی گاڈ پرسن ایجوکیٹڈ ہے اور اس کو اب بے روزگاری ہے تو یہ کام کر رہا ہے. تو یو ہیو ٹو بی لٹل بٹ تھنکبل آن اٹ. بیبی سٹنگ کر لیں, چاہے لڑکے لڑکیاں ٹیوشن کروا لیں. آپ کو قرآن آتا ہے تو پہلا پارا تو ہر کسی کو آتا ہے, الف بے پہ کا, وہ کر لیں. اوکے جی, تھینک یو. کیونکہ ہمارے پاس ہیڈ لائن آگے, معذرت کے ساتھ بہت اچھی باتیں ہوئی تھی, پر ہم ابھی بریک کی طرف جائیں گے. تھینک یو ویری مچ, آپ شو پہ آئیں. تھینک یو. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا شو ویکینڈ شائن ود اینیشا. لیتے ہیں ایک بریک, ملتے ہیں بریک کے بعد.